کہ میرے ذہن میں ایک وہ ہے کہ ہمارا تصور قوت وہ حیوانی سا ہے. اس کا مطلب تھوڑا, مطلب ملیٹنسی جو ہے وہ ہمارے تصور قوت کا حاصل وہی ہے. صحیح. یعنی دیوار گرا سکنے کی طاقت ہمیں چاہیے, دیوار بنا سکنے کی طاقت نہیں چاہیے. تو یہ جو تقریب ہے نا, یہ اب آپ کے دین کا تعارف بن چکی ہے. اور یہ نہیں کہ وہ چلو کوئی بہادر ہے, وہ بندوق لے کے چلا گیا, اسرائیل میں گھس گیا, تو بہادر نہیں ہے تو وہ تخریبی قوتیں, جیسے جتھے بنانا, اس کی تکفیر, اس کو فلاں اس کو فلاں وہ کر کے اب وہ اپنا اقتدار بنائے ہوئے ہیں نا, کہ بالکل میں جس کو کافر کہہ دوں وہ کافر. مومن کہنے پر اتنی توجہ نہیں ہے. نہیں, مطلب ہمارے علماء مومن کہہ دیں تو اس کا کوئی اثر نہیں ہے, اور اس میں ان کا دل بھی نہیں لگتا, یہ کافر ہے. تو تصور طاقت اگر بندگی میں گندھی ہوئی عاجزی اور عمومی انسانی خیر خواہی سے خالی ہو, تو وہ تو دین کے نام پہ غداری ہے. تو آپ دیکھیں یہ سب جو ہو رہا ہے, یہ اب جب آپ نتیجہ پہ ہم بھی افسوس کرتے ہیں, لیکن یہ سب ہماری حماقت سے ہوا ہے. بالکل.